Khyber Pakhtunkhwa Police Zindabad Zindabad Hum sab ki Khyber Police Zindabad Zindabad Khyber Pakhtunkhwa Police Zindabad Zindabad Hum sab ki Khyber Police Zindabad Zindabad آپ نبرد آزما ہو سکیں وہ سب ہمارے محسن ہیں. یہ جو آج کا اوکیزن ہے اور اس کے علاوہ اور بھی اس حوالے سے جو پروگرامز ترتیب دیے گئے ہیں جس میں کلمینیشن 4 اگست کو یوم شہداء کی ہوگی جو کہ سابقہ انسپکٹر جنرل کمانڈنٹ ایف سی سبل غیور خان شہید کی یوم شہادت کا دن ہے, وہ ہر سال بڑے اہتمام سے منایا جاتا ہے اور یہ ہمارا ایک ٹریبیوٹ ہے ان تمام شہداء کے لیے اور ان کی فیملیز کے لیے کہ ہم ان کو بھولے نہیں ہیں, ہم ان کے احسان مند ہیں, وہ ہمارے محسن ہیں اور ان کے جو فیملیز ہیں تو ہم ان کے ساتھ ہیں اور ان کو بھی ہم اپنا محسن سمجھتے ہیں. مردان ڈسٹرکٹ پولیس نے اس میں بہت قربانیاں دی ہیں اور 108 مردان پولیس کے شہداء ہیں ڈسٹرکٹ کے. مردان ریجن کے 4 اضلاع کے 281 شہید ہیں. اب یہ آپ خود دیکھ لیجئے کہ بہت بڑی تعداد ہے اور اس میں ہمیں داد دینی چاہیے ان کو جن کے جذبے کو, ان کے ولولے کو کہ ہر قسم کے خطرے سے اللہ پر آزما ابھی بھی ہو رہے ہیں اور پہلے بھی قربانی دی ہے اور یہ ہمارا عزم ہے کہ قربانی ہم دے رہیں گے. تھینک یو.